خدا نے کہا پوری دنیا کی دولت تیرے قدموں میں رکھ دوں گا پر تجھے رہنا پڑے گا اپنی ماں سے دور کہیں. خدا نے کہا پوری دنیا کی دولت تیرے قدموں میں رکھ دوں گا پر تجھے رہنا پڑے گا اپنی ماں سے دور کہیں. میں نے کہا اے میرے مالک چاہے اور کنگال کر دے پر تیرا یہ فیصلہ مجھے منظور نہیں.